السلام علیکم ناظرین، ٹی این ایس نیوز کے ذریعے سے آپ سبھی حضرات کو عید کی ڈھیر ساری مبارکبادی دی جاتی ہے۔ آپ جیسا کہ جانتے ہیں شہر کریم نگر کا یہاں پر لوگ نکل رہے ہیں عید کی نماز پڑھنے کے بعد، ماشاءاللہ بہت امن اور ایکتا کے لیے دعا بھی کی گئی، ملک میں امن رہنے اور اسی طرح سے شہر میں سکون رہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ پورا منظر، دیکھیے۔